سدايا بات ہے غدیر خم سجایا جا رہا ہے آپ میرے ساتھ پڑھیں گے غدیر سجایا جا رہا ہے شاباش شاباش غدیر سجایا جا رہا ہے اتنا اتنا اس طرح نہیں اب الفضل کا جشن ہے غدیر خم سجایا جا رہا ہے غدیر خم سجایا آپ سب جانتے ہیں جناب سلمان کی بہت ساری نوکری اس میں سے ایک نوکری تھی اپنی داڑھی سے درس حاصل کرنا پڑھو جی تمہارے لیے مولا نے بھیجا ہے